الحمد لله العلي الكبير الكبير المتعال الحمد لله الذي لا شريك له في الذات والصفات والصلاة والسلام على من أرسل بالبراهين وال بينات وعلى آله وأصحابه وأهل بيته الطيبين الطاهرات أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الله نزل أحسن الحديث كتابا متشابها مثانيا تقشعر منه جلود الذين يخشون ربهم ثم تلين جلودهم وقلوبهم إلى ذكر الله ذلك هدى الله يهدي به من يشاء ومن يضلل الله فما له من هاد وقال النبي صلى الله تعالى عليه وسلم إن الله يرفع بهذا الكتاب أقواما ويزع به آخرين وقال النبي صلى الله تعالى عليه وسلم خيركم من تعلم القرآن وعلمه وقال النبي صلى الله تعالى عليه وسلم يا أبا ذر لأن تغدو فتعلم آية من كتاب الله خير لك من أن تصلي 100 ركعة ولأن تغدو فتعلم بابا من العلم عمل به أو لم يعمل به خير لك من أن تصلي 1000 ركعة وعن أبي ذر رضي الله تعالى قال قلت أوصني يا رسول الله قال عليك بتقوى الله فإنه رأس الأمر كله قلت زدني يا رسول الله قال عليك بتلاوة القرآن فإنه نور لك في الأرض وزخر لك في السماء سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين
والحمد لله رب العالمين. کیسے ممکن ہے حقائق بھی سرابوں میں ملیں، کیسے ممکن ہے حقائق بھی سرابوں میں ملیں، رحمت حق کے نشان کیسے عذابوں میں ملیں. ساز وجدان سے سنو نغمہ عرفان و یقین، یہ وہ نغمہ نہیں جو تم کو ربابوں میں ملے. نشہ عشق محمد سے خدا ملتا ہے، نشہ عشق محمد سے خدا ملتا ہے، یہ وہ نشہ نہیں جو تم کو شرابوں میں ملے. جہاں بر کے مصائب کا علاج ہے فقط قرآن، جہاں بر کے مصائب کا علاج ہے فقط قرآن، ان سب کا حل اس کے جوابوں میں ملے. غم دنیا میں غم دین بھی شامل کر لو، غم دنیا میں غم دین بھی شامل کر لو، تاکہ دیدار و رضا تم کو ثوابوں میں ملے. انتہائی قابل عزت قابل احترام علماء کرام طلباء عزام، اور اس علاقے اور ضلع میاں والی کے بزرگوں بھائیوں عزیزوں نوجوان ساتھیوں، السلام علیکم. میں نے تو ملک طارق صاحب سے اجازت چاہی تھی ظہر کے پروگرام کے بعد کہ میں واپس جا رہا ہوں، طبیعت ٹھیک نہیں ہے، لیکن انہوں نے عذر ماننے کے بجائے کہا کہ دوائیوں کا سٹور ہمارے پاس ہے تو آپ کیا کریں گے جا کر. تو بہرحال انہوں نے دوائی بھی دی، طبیعت الحمدللہ کافی بہتر ہوئی. بیانات آپ سن چکے اور رات کا بہت بڑا حصہ گزر چکا ہے. مجھ سے قبل ملک پاکستان کے نامور عالم دین خطیب اسلام مفسر قرآن حضرت علامہ مولانا احمد شعیب خان صاحب حفظہ اللہ تعالی ورعاہ واطال اللہ عمرہ بہترین انداز میں بیان فرما رہے تھے. وہ آپ کی بولی بھی جانتے ہیں، بولتے بھی ہیں، ہمارے لیے دقت تھوڑی یہ ہوتی ہے کہ ہم پختونخوا کے پٹھان ہیں تو پنجابی ہمارے لیے بولنا بڑی مشکل ہے، اور اردو سے تو آپ تنگ نہیں ہوں گے نا، سمجھ میں آتی ہے؟ تو بس ایسا ہوگا مکس، اور اگر جب اردو سمجھ نہ آئی تو پھر انشاءاللہ پشتو میں شروع کر دیں گے. دوستو، انسانیت کو راہ راست پر لانے کے لیے، انسانیت کو در الہی پر لانے کے لیے، در بدر ٹھوکریں کھانے سے بچانے کے لیے، اللہ نے ایک نسخہ کیمیا قرآن کی صورت میں محمد عربی کے حوالے کر کے اس امت کی رہنمائی کے لیے مبعوث فرمایا، اور یہ وہ کتاب ہے جسے اللہ نے اتنا اس کا تعارف کروایا ہے. جب بھی کوئی کتاب ہمارے ہاں، اصول یہ کتاب پڑھنے سے پہلے کتاب کا تعارف ضروری ہوتا ہے، تو
تو جب کتاب کا تعارف ہو تو بندہ کہتا ہے بڑی پرکشش کتاب ہے، مطالعہ ضروری ہے اس کا. نام پڑھتا ہے، ٹائٹل پہ نام بڑا عجیب دیا ہوتا ہے، وہ نام اتنا پرکشش ہوتا ہے کہ بندے کا جی چاہتا ہے کتاب خرید لوں اور پڑھوں. تو اللہ نے اپنی اس کتاب کا تعارف کروایا ہے کوئی ایک انداز نہیں، 90 سے زیادہ نام خود اللہ نے اپنی کتاب کے ذکر کیے. کبھی ایک نام سے اپنی کتاب کو پکارا کہ اس میں یہ کمال ہے، کبھی دوسرے نام سے، کبھی تیسرے نام سے، اور کہیں فرمایا مہیمنن. قرآن ساری کتابوں کے اوپر کنٹرول کرنے والا ہے. مہیمن اللہ کا بھی نام ہے، المؤمن المہیمن. اور قرآن کو بھی اللہ نے مہیمن فرمایا. عربی گرائمر میں لغت کی کتاب ہے، ڈکشنری کہتی ہے کہ ہیمن الطیر. یہ جملہ اس وقت کہا جاتا ہے جب مرغی پرندہ اپنے چوزوں اور بچوں کی اوپر پروں کو ایسے بکھیر لے، ان کو گھیرے میں لے لے، پروں کے نیچے لے لے، اور کوئی چوزا سر نکالنے کی کوشش کرے باہر نکلے تو یہ مرغی اسے چونچ مار کے اندر کر دیتی ہے کہ پروں سے باہر نہ نکلے. ہاتھ سے جیسے ہی باہر نکلتا ہے چونچ مار کے اندر کرتی ہے. اب اس لحاظ سے قرآن کا معنی مہیمنن، قرآن نے ساری کتابوں اور ساری انسانیت پہ کنٹرول کیا ہے. قرآن بتائے گا فلاں کتاب حد سے تجاوز کرے گی، جہاں وہ حد سے بڑھے گی قرآن گرفت کرے گا. مولوی کی بات غلط جائے گی قرآن پکڑے گا، پیر کی بات غلط ہوگی قرآن گرفت کرے گا، پکڑے گا. اور جو اس کو تھام لے گا یہ اس کو بھی کنٹرول رکھے گا، گمراہی سے بچا کے رکھے گا. اور اتنی پرتاثیر کتاب ہے، لوگ کہتے ہیں تقریر کرو کوئی قصہ کہانی سناؤ کوئی اثر والی بات. میں کہتا ہوں جتنی تاثیر اللہ کی کتاب میں ہے اتنی تاثیر کسی چیز کی، اس لیے کہ یہ کلام اللہ ہے، اللہ کی ذات سے نکل کے آیا ہے. اور ذرا دیکھیے خود قرآن کیا کہتا ہے، اللہ نزل احسن الحدیث، اللہ نزل احسن الحدیث کتابا متشابہا مثانیا تقشعر منه جلود الذين يخشون ربهم ثم تلين جلودهم وقلوبهم الى ذكر الله. الله نزل احسن الحديث، اللہ نے بہترین بیان اتارا، اللہ نے بہترین حدیث اتاری، اللہ نے بہترین باتیں اتاری ہیں. وہ بہترین بیان، وہ احسن الحدیث کیا چیز ہے؟ خود ہی فرمایا کتاب، وہ قرآن ہے، عظیم کتاب ہے. فرمایا متشابہم مثانیہ، متشابہم اس کے مضامین ملتے جلتے ہیں آپس میں، مثانیہ مقرر ہے، ایک ہی مضمون اللہ بار بار ذکر کرتے ہیں، ایک ہی مضمون کو کبھی دلیل عقلی کے ساتھ، کبھی دلیل نقلی کے ساتھ، کبھی دلیل وحی کے ساتھ، کبھی قصے کے ساتھ، کبھی مثال کے ساتھ، کبھی وعدے کے ساتھ، کبھی وعید کے ساتھ، کبھی بشارتوں کے ساتھ، کبھی ڈرا کر، کبھی مثالیں ذکر کر کے ایک ایک مضمون کو اللہ بار بار بیان کرتے ہیں تاکہ بندے کے دلوں دماغ میں اتر جائے.
مسانیہ اور کتنی تاثیر والی کتاب ہے میاں والی کے غیور موحدین ساتھیوں قرآن کہتا ہے اتنی تاثیر والی کتاب ہے قرآن تقشعر منہ جلود الذین یخشون ربہم جن کے دلوں میں خوف الہی ہے خشیت الہی ہے قرآن سنتے ہیں ان کے وجود پر رونگٹے کھڑے ہو جاتے ہیں ہے کہ نہیں ایسا ایک دن ایسے ہوا رونگٹے سے بات یاد آگئی مغرب کی نماز میں نے حرم میں پڑھی مطاف میں تو نماز مغرب ادا کرنے کے بعد پھر مطاف سے نکلے اور اوپر کے برامدے میں آئے چھوٹا بھائی ساتھ تھا نے کہا طواف کرتے میں نے کہا چلو تو وہ تو بہت بڑا چکر ہے طواف کا اب ایک چکر شروع دوسرا تو پاؤں پہ چھالے پڑ گئے اب طواف مکمل ہوتے ہوتے عشاء کی اذان بھی ہو گئی طواف مکمل نہیں ابھی نماز کھڑی ہو گئی ادھر طواف مکمل ہو گئی وہیں کھڑے ہو گئے سب نے ایسی تھکاوٹ ہے میں نے کہا کھڑے کیسے ہوں گے لیکن یقین کیجئے جب امام کعبہ نے قرآن شروع کی اور قرآن پڑھا اور جہاں وہ پڑھتے پڑھتے تھوڑی لے لیتے نا مد کو کھینچتے یقین کیجئے یوں ہوتا جیسے ایک کرنٹ وجود میں اوپر سے نیچے جا رہا ہے وجود کے اوپر رونگٹے کھڑے ہو جائے اور یوں لگ رہا تھا کہ تھکاوٹ مجھے کبھی ہوئی نہیں اور دل کر رہا تھا کہ صبح تک یہ قرآن پڑھتا ہی جائے اور میں سنتا جاؤں قرآن میں اثر ہے تقشعر منہ جلود الذین رونگٹے کھڑے ہو جاتے ہیں ان لوگوں کے یخشون ربہم جو اپنے رب سے ڈرتے ہیں اور جب رونگٹے کھڑے ہوتے ہیں تو کیا ہوتا ہے ثم تلین جلودہم وقلوبہم الی ذکر اللہ ان کی وجود ان کے دل اللہ کی یاد کی طرف قرآن کی طرف مائل ہونا شروع ہو جاتے ہیں ان کے دل قرآن کی طرف مائل ہوتے ہیں اور اللہ کا قرآن کہتا ہے الذین آمنوا وہ لوگ جو ایمان لائے انہیں کے بارے میں قرآن کہتا ہے وتطمئن قلوبهم بذکر اللہ ان کے دل اللہ کے ذکر یعنی قرآن سے مطمئن ہوتے اطمینان ملتا ہے دل کو اور اللہ کہتے ہیں اللہ بذکر اللہ تطمئن القلوب واقعی کہ اللہ کے قرآن سے دلوں کو اطمینان ملتا ہے کیا ملتا ہے عام لوگ مانا کرتے ہیں سکون کیا یہ الگ معنی ہے اللہ نے سکون نہیں فرمایا تطمئن القلوب فرمایا اطمینان ملتا ہے اور بذکر اللہ فرمایا کہ ذکر تو ذکر سے مراد صرف تسبیح نہیں ہے کہ آپ موٹے موٹے دانوں والی تسبیح لے لیں اور دانہ پھینکتے جائے ٹھک ٹھک کی آواز پوری مسجد میں آئے پتہ چلے حاجی صاحب ذکر کر رہے ہیں لوگ اسی کو ذکر خالی سمجھتے ہیں حالانکہ قرآن بھی ذکر ہے بہترین ذکر قرآن ہے خود اللہ کا قرآن کہتا ہے انا نحن نزلنا الذکر وانا له لحافظون ہم ہی نے اس ذکر کو اتارا قرآن کو اللہ نے ذکر فرمایا اب آیت میں آتا ہے الا بذکر اللہ تطمئن القلوب کہ اللہ کے ذکر یعنی قرآن سے دلوں کو اطمینان ملتا ہے اب اطمینان کا معنی کیا ہے قرآن سے دل کیسے مطمئن ہوتا ہے میاں والی کے لوگ سنیے دل ایسے مطمئن ہوتا ہے میں مثال دینے لگوں عام آدمی ہے پریشان ہے کہتے جی اسی کڑے پاسے جاؤں
سارے مولوی اپنی اپنی گلاں کرتے فلاں یہ کہتا ہے فلاں یہ کہتا ہے فلاں پیر وہ لکھتا ہے فلاں مولوی نے یہ لکھا ہے کہتے ہیں کس کی مناسی ہم کس پاس ہم کہاں جائیں کس طرف ہم جائیں پریشان ہے جہاں بھی جائے گا اس کے دل کا اطمینان نہیں آئے گا پریشانی بڑھے گی بے چینی بڑھتی جائے گی لیکن جب عائشہ تو آلو تمہارے پاس آئے گا تم کہو گے فلاں نے لکھا ہے فلاں یہ کہتا ہے پیر یہ کہتا ہے مولوی یہ کہتا ہے لیکن سنو میرا سات آدمی اللہ کا قرآن اور اللہ یہ کہتا ہے آپ قرآن کھول کے بتائیں گے کہ اللہ یہ کہتا ہے تو فوراً کہے گا بس جی مجھے اطمینان ہو گیا کہے گا کہ نہیں تو اللہ فرماتے ہیں اگر یوں بولیوں کے پیچھے چلتے رہے تمہیں اطمینان نہیں ملے گا اطمینان تمہیں ملے گا تو قرآن کے پاس آنے کے بعد ملے گا قرآن سننے کے بعد ملے گا یہ وہ پر تاثیر کتاب ہے یقین کیجئے قرآن مقدس کی تاثیر دیکھنی ہے آئیے میرے سامنے اللہ کی کتاب نواں پارا کھلا ہے سورۃ الانفال دوسری آیت اللہ فرماتے ہیں انما المؤمنون الذین اذا ذکر اللہ وجلت قلوبهم واذا تليت عليهم آیاته زادتهم ایمانا اگر آپ ناراض نہیں ہیں تو کہہ دیجئے سبحان اللہ فرمایا انما المؤمنون الذین بے شک مومن وہ لوگ ہیں اذا ذکر اللہ جب اللہ کا ذکر کیا جاتا ہے تو وجلت قلوبهم ان کے دل ڈر جاتے ہیں کیا ہو جاتے ہیں دل ڈر جاتے ہیں دل میں خوف پیدا ہو جاتا ہے اللہ کا اور اگلی آیت اگلی بات وَإِذَا تُلِيَتْ عَلَيْهِمْ آیَاتُهُ جب اللہ کی آیتیں پڑھ پڑھ کر انہیں سنائی جاتی ہیں تو پریشان نہیں ہوتے متنفر نہیں ہوتے بلکہ زادتہم ایمانا ان کا ایمان اور مضبوط ہو جاتا ہے اور پختہ ہو جاتا ہے ان کا ایمان قرآن آیا ہی اسی لیے ایمان کو پختہ کرنے کے لیے ہے کہ نہیں اس دفعہ دورہ تفسیر میں ہم شریک تھے تو میرے استاد محترم شیخ القرآن مولانا محمد طیب طاہری صاحب بیان کرنے لگے کہنے لگے لوگ مانا کرتے ہیں ذالک الکتاب لا ریب فیہ ھدی للمتقین یہ قرآن ہدایت ہے متقین کے لیے آپ یہ مانا کرتے ہیں تو پھر خود ہی اعتراض کرتے ہیں کہ جی متقین کے لیے تو ہدایت نہیں متقین کو ہدایت کی کیا ضرورت ہے وہ تو ہدایت کے اعلیٰ درجے پہ فائز ہے قرآن تو دوسرے مقام پہ کہتا ہے ھدی للناس قرآن تو ساری انسانیت کے لیے ہدایت ہے یہاں فرمایا للمتقین تو اب جواب دیتے ہیں پہلے یہ مانا کرتے ہیں پھر خود یہ اعتراض کرتے ہیں پھر خود جواب دیتے ہیں کہتے ہیں ھدی للمتقین کا معنی ہے کہ لام انتفاع کا ہے یعنی متقین صرف اس سے فائدہ لیتے ہیں ہدایت سب کے لیے فائدہ کون لیتے ہیں متقین فائدہ لیتے ہیں عام یہی بولی چلتی ہے لیکن میرے استاد امیر محترم شیخ القرآن محمد طیب طاہری فرماتے ہیں نہیں یہ معنی بھی درست نہیں کہ متقین ہی فائدہ لیتے ہیں وہ کہتے ہیں فائدہ تو انگریز بھی اٹھا رہا ہے فائدہ تو یہودی عیسائی بھی اٹھا رہا ہے پڑھ کے اور فائدہ جنات نے اٹھایا کہ نہیں شیاطین تھے قرآن سنا صحابہ بن گئے ہے کہ نہیں ایسا تو پھر یہ کہنا کہ صرف متقین فائدہ اٹھاتے ہیں یہ ٹھیک نہیں وہ کہتے ہیں ہدایت کے کئی معنی ہیں یہاں ہدایت بمانے سبات ہے کس کے
مضبوطی کے ہے، ثابت قدمی کے ہے، اب مانا ہوگا ہدل المتقین، قرآن متقین کو ہدایت پہ مضبوط کرتا ہے۔ متقی جب قرآن بیان کرتا ہے اس کو تسلی دینے والا کوئی نہیں ہوتا، جب کوئی تسلی نہ دے اللہ فرماتے ہیں یہ قرآن ہی اس کو تسلی دے کے مضبوط کرتا ہے، قرآن خود تسلی ہے۔ تو بات کر رہا تھا اذا تلیت علیہم آیاتو، جب ان پہ قرآن پڑھا جاتا ہے تو زادتہم ایمانا، ان کا ایمان اور مضبوط ہوتا ہے، والا ربہم یتوکلون، اور اپنے رب کے اوپر توکل بھروسہ اور اعتماد کرتے ہیں۔ میاں والی کے لوگوں ایک بات کرنے لگا ہوں، قرآن نے مومن کی نشانی بیان کی ہے، قرآن نے پکے مومن کی نشانی بیان کی ہے، جب انہیں قرآن سنایا جاتا ہے، جب ان کے سامنے ذکر الہی ہوتا ہے، ان کے دل میں خوف پیدا ہوتا ہے، خشیت پیدا ہوتی ہے، اللہ کی طرف میلان پیدا ہوتا ہے، وہ مسجدوں میں کدھاڑے نہیں مارتے۔ دیکھیں کچھ لوگ، میں تو وہ ویڈیو دیکھی، ایک ساتھی نے بتائی تو میں اتنا ہسا کہ میرے پیٹ میں درد ہو گیا۔ پہلے کہتا ہے اللہ ہو، تو پھر ہو ہو کی جگہ کچھ اور ہی شروع ہو گیا، ایسے لگتا ہے پتہ نہیں کوئی عجیب سی آوازیں ہیں، اور مسجد میں اچھی بلی پگڑی پہنی ہوئی، داڑھی رکھی ہوئی، سفید کرتے پہنے ہوئے، بس ذکر کرتے کرتے ایسے پاگل ہو گئے، پاؤں ہوا میں، ٹانگے ہوا میں مار رہے ہیں، پگڑی وہ بکھری پڑی ہوئی ہے، بال بکھرے ہوئے ہیں، اپنے سطر کا بھی پتہ نہیں۔ میں نے کہا ان کو کیا ہو گیا؟ کہتے ہیں جی یہ محبت الہی میں پاگل ہو گیا، وجد آ گیا۔ تو شیخ القرآن اپنی تفسیر میں لکھتے ہیں، تنویر الجنان میں اس آیت پہ لکھتے ہیں، تفسیر ابن کثیر کا حوالہ دے کر، امام فخر الدین رازی کا حوالہ دے کر، تفسیر کبیر کا حوالہ دے کر، وہ کہتے ہیں جب بھی ایسے لوگوں کو دیکھو جو قرآن سن کے ذکر الہی سن کے ایسے پاگلوں کی طرح اپنے آپ کو گرا دیتے ہیں، وہ کہتے ہیں یہ وجد نہیں، یہ محبت الہی نہیں، در حقیقت ان میں شیطان گھس گیا ہے۔ انہوں نے لفظ اور استعمال کیا ہوا ہے لیکن میں نے تبدیل کر لیا تھوڑا سا، کہ ان میں شیطان گھس گیا، ورنہ قرآن پاگل بنانے نہیں آیا، قرآن پاگل بنانے نہیں آیا، قرآن تو پاگل بھی سن کے سدھر جاتے ہیں، وہ بھی دانا اور عقل مند بن جاتے ہیں۔ ایسے کہ میں مثال دوں گا، تو یہ بے وقوف، اور ایک ویڈیو دیکھی، یہ لوگ بھی اتنے بے شرم لوگ ہیں، یہ کام بھی کرتے ہیں الٹا اپنی ویڈیو بھی بناتے ہیں تاکہ ساری دنیا دیکھے ہمارے ان کرتوتوں میں۔ تو وہ ایسے شمینے بھی لگے ہوئے ہیں، بانس بھی لگا ہوا ہے، رسیاں ہیں، تو وہ وجد میں اتنے آتے ہیں نا، بانس کے اوپر چڑھ گیا، بانس پہ چڑھ گیا، اوپر رسی سے الٹے لٹک کے، ایک دوڑ کے آیا جو ناتخورا تھا نا اس کے اوپر چڑھ دوڑا، وہ اس کو ادھر گرا دیا۔ کسی نے لکھا یہ کون سا سلسلہ ہے، کیونکہ سلسلے تو بڑے مشہور ہیں نا، تو کہا یہ کون سا سلسلہ ہے پیری کا، تو کسی نے بڑا پیارا جملہ لکھا، نے کہا یہ سلسلہ عالیہ چھلانگیا پھلانگیا بانسیا، یہ چھلانگے لگا رہے ہیں، بانسوں سے اڑے کے لے رہے ہیں، یہ وہ سلسلہ مومن کی شان۔ قربان جاؤں، شیخ الاسلام ابن تیمیہ رحمہ اللہ فرماتے ہیں یہ عجیب لوگ ہیں، یہ ڈرامے باز ہیں، جو مسجد کی نرم نرم کارپیٹ کی اوپر تو کلاڑے مار کے بے ہوش ہوتے ہیں اللہ کی محبت کے دعوے، لیکن اگر ان کو تیسری منزل کی دیوار پہ بٹھا کے قرآن سناؤ، وہاں ذکر الہی کرنے لگ جاؤ، اگر یہ تین منزل سے نیچے گر پڑے تو واقعی میں مان جاؤں گا محبت کرتا ہے، لیکن وہاں سے یہ کبھی بھی بے ہوش ہو کے اس ٹاور کے اوپر بٹھا دو، کہو ذرا ذکر کرو، پھر وہ گرے تو ہم واقعی سمجھیں گے کہ اس کو پتہ نہیں، اگر وہاں سے نہ گرے
اور نرم بستروں پہ چھلانگے لگائے، سمجھو دھوکے باز ہے۔ اللہ اکبر، یہ کمال ہے۔ قرآن پاگل کرنے نہیں آیا کہ اچھا بھلا آدمیوں پاگل کر دے قرآن، قرآن تو پاگلوں کو دیوانوں کو بھی ٹھیک کرنے آیا ہے۔ سنیے، میرے سامنے اللہ کی کتاب کھلی ہے، سورۃ المومنون 18واں پارہ ہے۔ صحابی رسول ہیں حضرت عبداللہ ابن مسعود رضی اللہ تعالیٰ عنہ بازار میں جا رہے ہیں، دیکھتے ہیں بازار میں ایک پاگل دیوانہ بھی آیا ہوا ہے، اور گلی محلے میں کوئی پاگل آ جائے تو شہر کے سارے بچے اس کے پیچھے لگ جاتے ہیں۔ اس نے ہاتھوں میں پتھر اٹھائے ہوئے، کبھی کسی کو مار رہا ہے، شور ہے، غل ہے۔ جو ہی عبداللہ ابن مسعود رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے پاگل کو دیکھا، آپ فوراً دوڑ پڑے، دوڑ کے گئے اور پاگل کو پکڑا بازو سے، اس کے کان میں کچھ پڑا، جو ہی کان میں کچھ پڑا پاگل ٹھیک ہو گیا، شور اور زیادہ ہو گیا۔ کہنے لگے، جی حضرت نے پاگل کے کان میں کچھ کہا، وہ پیدائشی پاگل بھی ٹھیک ہو گیا۔ پیدائشی پاگل تھا، وہ ٹھیک ہو گیا۔ بات امام الانبیاء تک پہنچی، نبی کریم نے فرمایا، اے ابن مسعود، تو نے اس کے کان میں کیا پڑا کہ وہ ٹھیک ہو گیا؟ حضرت عبداللہ ابن مسعود رضی اللہ تعالیٰ عنہ کہنے لگے، یا رسول اللہ، میں نے صرف سورۃ المومنون 18واں پارا، اس کی آخری آیتیں پڑھی۔ کون سی آیتیں؟ یہ آیتیں پڑھی، افحسبتم انما خلقناکم عبثا وانکم الینا لا ترجعون فتعالی اللہ الملک الحق لا الہ الا هو رب العرش الکریم۔ یہ آخر تک یہ آیتیں پڑھی تھیں چار۔ فرمایا، میں نے پڑھا، پاگل ٹھیک ہو گیا۔ نبی کریم نے فرمایا، لو انا موقنان، اے ابن مسعود، تو نے تو پاگل کے کان میں پڑی، وہ ٹھیک ہو گیا، مجھ سے بھی سن لیجئے۔ اگر کسی مومن بندے، یقین کرنے والے بندے کے لیے پریشانی کا پہاڑ اس کے سامنے آ جائے، پہاڑ بھی اس کے راستے میں آ کے رکاوٹ بن جائے، یقین سے وہ یہ آیتیں پڑھ کے دیکھے، اللہ پہاڑ کو ہٹا دے گا۔ روح المعانی نے اسی مقام پہ لکھا، قرآن تو پاگلوں کو ٹھیک کرنے آیا ہے، اور جو ٹھیک اپنے آپ کو پاگل کر لے تو سمجھو جھوٹا ہے۔ اللہ اکبر، قرآن ایسی پرتاثیر کتاب ہے، یقین کیجئے، قرآن کا اثر دیکھنا ہے۔ یہ دیکھیے اللہ کی کتاب 7واں پارہ، پہلی آیت میرے سامنے کھلی ہے، اللہ کا قرآن کہتا ہے، وَإِذَا سَمِعُوا مَا أُنزِلَ إِلَى الرَّسُولِ تَرَى أَعْيُنَهُمْ تَفِيضُ مِنَ الدَّمْعِ۔ تو دیکھے گا ان لوگوں کو جب وہ رسول کی طرف آنے والے قرآن کو سنتے ہیں، ترا آئینہم تفیض من الدمع، ان کی آنکھوں سے آنسو جاری ہو جاتے ہیں۔ کیوں رونے لگتے ہیں؟ رونے اس لیے لگتے ہیں، قرآن کہتا ہے، مما عرفوا من الحق، حق پہچان گیا کہ آج تک تو کچھ اور سنتے رہے، آج قرآن سنا پتا چلا حق تو یہ ہے، تو وہ گزرے ہوئے زمانے پہ روتے ہیں کہ کاش ہم غلط۔ واقعی اللہ کی کتاب ایسی ہے، لوگ واقعہ بیان کرتے ہیں، ہم بھی کرتے تھے جب پتہ نہیں تھا، آپ نے بھی سنا ہوگا، اکثر لوگ بیان کرتے ہیں۔ یہ حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نبی کریم کو قتل کرنے کے لیے گئے، راستے میں بینوئی نے کہا، تفصیل چھوڑ دی، بینوئی کو مارا، بین کو مارا، بین کی زبان سے قرآن سنا، بالآخر ایمان لیا، یہی سنا نا،
پتہ ہے مجھے اس میں تردد کیوں پیش آیا؟ پہلے میں بیان کرتا تھا، لیکن جب میں نے ایک گندے کیڑے کو یہ کہتے ہوئے سنا، ایرانی تھا، کہنے لگا اس آدمی کی باتیں کیا کرتے ہو جو نبی کی زبان سے قرآن سن کے ایمان نہیں لایا، لڑکی سے قرآن سن کے ایمان لے آیا؟ اس نے توہین آمیز جملے کہے۔ میرے دل میں بات کھٹکی، میں نے کہا تہ تک جاؤ۔ میں نے دیکھا امام زہبی رحم اللہ، مشہور محدث ہیں اور ناقد الرجال ہیں، جرح و تعدیل کے امام ہیں، وہ اپنی کتاب میزان الاعتدال میں لکھتے ہیں کہ یہ روایتی منکر ہے، یہ روایتی منکر ہے، کوئی سند اس کی ٹھیک نہیں۔ وہ کہنے لگے صحیح روایت وہ ہے جو امام احمد ابن حنبل رحمہ اللہ نے اپنی کتاب مسند احمد میں ذکر کی ہے، فاروق اعظم رضی اللہ تعالیٰ عنہ خود اپنے ایمان لانے کا واقعہ ذکر کرتے ہیں۔ کہتے ہیں ایک دن میں نبی کریم کو چھیڑنے کے لیے، پتھر مارنے کے لیے، تنگ کرنے کے لیے ان کے پیچھے ہو گیا۔ نبی کریم آگے ہیں، میں نبی کریم کے پیچھے ہوں، چلتے چلتے یہاں تک دیکھا امام الانبیاء محمد الرسول اللہ حرم میں داخل ہو گئے، میں بھی داخل ہو گیا پیچھے۔ میں دیکھتا ہوں نبی کریم نماز پہ کھڑے ہو گئے، قرآن پڑھنے لگ گئے۔ فاروق اعظم خود کہتے ہیں یہاں تک میں سنتا رہا کہ نبی کریم نے سورۃ الحاقہ شروع کر دی، سورہ الحاقہ پڑھتے جا رہے ہیں، میں قرآن کے نظم سے، قرآن کے اسلوب سے، قرآن کی فصاحت اور بلاغت اور صداقت اور تاثیر سے حیران رہ گیا، میں بڑا حیران رہ گیا۔ تو میں نے کہا یہ تو شاعری ہے، کیا ہے یہ؟ تو شاعری ہے۔ عرب ٹھیک کہتے ہیں، جب میرے دل میں یہ خیال آیا کہ یہ تو شاعری ہے تو نبی کی زبان پر یہ آیت جاری ہو گئی، انہو لقول رسول کریم وما ہوا بقول شاعر قلیلا ما تؤمنون۔ یہ معزز فرشتے کا لایا ہوا کلام ہے، یہ شاعر کا کلام نہیں ہے۔ میرے دل میں خیال آیا تھا شاعری ہے، نبی کی زبان پہ یہ آیت جاری ہوگی، تو جو ہی یہ آیت جاری ہوگی میں ڈر گیا۔ میں نے کہا یہ تو کاہن ہے، نعوذ باللہ، کیا ہے؟ میرے دل کی بات کس طرح سمجھ گئے ہیں؟ یہ تو کاہن ہے، جو ہی کاہن کا خیال کیا نبی کی زبان پر یہ آیت جاری ہو گئی۔ فرمایا ولا بقول کاہن قلیلا ما تذکرون، او لوگو یہ کاہن کا کلام نہیں ہے۔ جب یہ آیت پڑھی فاروق اعظم فرماتے ہیں میں نے قرآن سنا، فوقع الایمان فی قلبی کل موقع، نبی نے ابھی تلاوت ختم نہیں کی تھی کہ ایمان میرے دل میں جڑیں مضبوط کر چکا تھا۔ اور مورخین، سیر و صحابہ، یہ اردو میں بھی ملتی ہے، انہوں نے لکھا اس باب میں سب سے مستند ترین روایت یہی ہے، فوقع الایمان فی قلبی کل موقع، تو میرا دوست بات کر رہا تھا قرآن کی تاثیر کی، پھر افسوس ہے کہ مومن بندہ قرآن کو سنے اور وہ اکتا جائے اور وہ کہے جی بس یہ کیا ہے، تنگ ہو اس پہ بو جائے تو سمجھو یہ مومن نہیں، منافق ہے۔ اللہ سے دعا ہے اللہ اپنی کتاب کی محبت ہمیں نصیب فرمائے، اللہ قرآن مقدس سننے سنانے کی توفیق نصیب فرمائے۔ اس دور میں، اس ملک میں آپ دیکھ لیں جن لوگوں نے اللہ کی کتاب کو اپنے ہاتھوں پہ اٹھا رکھا ہے،
جنہوں نے کتاب اللہ کو بیان کرنے کا ذمہ لے رکھا ہے، اگر آپ دیکھ دیکھ کے تھکیں گے تو آپ کی زبان یہ فیصلہ کرنے پہ مجبور ہوگی کہ وہ ایک ہی جماعت ہے، اشاعت و توحید و اسماء. جنہوں نے اس کام کو اپنا مشن بنا لیا، اور شیخ القرآن نے کہا تھا کہ مجھے کھوپڑیاں نہیں چاہیے، کیونکہ میں نے الیکشن نہیں لڑنا، کہ زیادہ بندے ہو تو سیٹ مل جائے گی. کہا میں نے الیکشن نہیں لڑنا، مجھے وہ بندے چاہیے جو دو کاموں میں سے ایک کام کرے، یا قرآن سننے والے بنے یا قرآن سنانے والے، تیسری دی لوڑی کوڑی. تو وہ پاکیزہ لوگ ہیں، فقیر لوگ ہیں، جنہوں نے اس کام کو کام سمجھا ہے. تو آپ سچ بتائیں، قرآن کے اس عظیم مشن میں آپ ہمارا ساتھ دیں گے کہ نہیں؟ اللہ سے دعا ہے اللہ عمل کی توفیق عطا فرمائے. آخر دعوانا ان الحمدللہ رب العالمین.